آخر کر ارطغرل کی لاش مل گئی۔ ہمارے دشمن کی تلوار ہے یہ۔ معلوم کرو کیا ہوا تھا اور یہ کہ اس معاملے میں کون ملوث ہے۔ ہم ہوا کے جھونکے سے ٹوٹنے والے نہیں، آندھی ہمارے قدم نہیں اکھاڑ سکتی، کیونکہ اب وقت آ گیا ہے انتقام لینے کا۔ خوش آمدید۔